سردی سے بچانا ہو اور اچھا دکھنا بھی مقصود ہو تو گرم شال ہی بہترین انتخاب ہے۔ پشاور کی مارکیٹوں میں ہر رنگ، ڈیزائن اور قیمت کے شال دستیاب ہیں۔ زیادہ تر شال سوات اور چارسدہ میں ہاتھ سے بنائے جاتے ہیں۔ اون یا کھدر کے کپڑے سے بنائے جانے والے شال زیادہ پسند کیے جاتے ہیں۔ یہ شال جو ہے یہ سوات میں زیادہ تر بنتا ہے، ادھر ہاتھ کی کڑیوں پر لوگ بناتی ہے اس کو، ادھر اس کا اپنا کاریگر ہوتا ہے، لوگ مختلف علاقوں سے آتے ہیں۔ پشاور یہ مارکیٹ کے چادر کا مشہور، ادھر سے سودا کر کے لے جاتے ہیں۔ خیبر پختونخوا اور قبائلی علاقوں کے ساتھ ساتھ شال افغانستان میں بھی خاصی مقبول ہے، اور افغانستان کے لیے شال کی برآمدات میں بھی اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ مخصوص کلچر کے باعث شال کو لباس کا لازمی حصہ قرار دیا جاتا ہے۔ 15 دن میں ایک چادر یہ تیار ہوتا ہے، کڈی پر تیار ہوتا ہے نا، یہ اون بھی آج کا بنا ہوا ہے، یہ اون کا مشہور چادر جو ہے وہ اون کا ہوتا ہے نا۔ یہ زیادہ تر یہ پہاڑی علاقے نے قبائل یہ لوگ استعمال، کیونکہ وہاں آپ 10 جاکٹ بھی لیں گے نا تو یہ کام نہیں کرے گا، جب تک یہ چادر آپ نہیں پہنیں گے نا تو یہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہوتا ہے جی۔ شال استعمال کرنے والوں کے مطابق شال اوڑھے شخص کو زیادہ پروقار سمجھا جاتا ہے۔ پہاڑی علاقوں میں گرم شال جہاں لباس کا لازمی حصہ ہے، وہاں شہروں میں بطور فیشن بھی اس کا استعمال بڑھ رہا ہے۔ کیمرہ مین نیاز علی کے ساتھ فدا عدیل، 92 نیوز، پشاور۔